<تصفيق> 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 الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فان كرهتموهن فعسى ان تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا امنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين میرے بھائیوں دوستوں بزرگوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ و برکاتہ جیسے کہ پچھلے جمعہ بھی عرض کیا گیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر کچھ تو حقوق اللہ فرض کیے ہیں اور کچھ حقوق العباد یعنی بندوں کے حقوق بتائے گئے ہیں اور حقوق العباد کا جو معاملہ ہے بندوں کے جو حقوق کا معاملہ ہے یہ انتہائی سنگین ہے اور حقوق و لباس میں جو حق تلفی کرتا ہے تو در حقیقت وہ شریعت کے اوپر کامل و مکمل عمل کرنے والا نہیں ہوگا کہ جس سے حقوق و لباس فوت ہوتے ہوں اور وہ بھلے سے اپنے آپ کو کتنا بڑا حاجی کہنے لگ جائے کتنا بڑا نمازی کہنے لگ جائے یا سمجھنے لگ جائے یا اسی طریقے سے بڑا سچا عاشق رسول کہنے لگ جائے لیکن اگر اس کے حقوق العباد کے اندر کمی ہے ہوتا ہی ہے تو پھر اس کی یہ نیکیاں اور اس کے یہ معاملات جو حقوق اللہ کے حوالے سے ہیں تو اس کا وہ اس کو فائدہ نہیں پہنچائیں گے اور اس کی زندگی کے اندر اس پہ تبدیلیاں نہیں لائیں گے تو حقوق العباد کا معاملہ ایسا ہے کہ کل قیامت والے دن اس سے پکڑ بھی ہو سکتی ہے اور بہت ساری احادیث ہیں پھر اس سے معلوم ہوتا ہے کہ حقوق العباد یعنی بندوں کے حقوق کو پورا کرنا ضروری ہے آپ دیکھیے حقوق اللہ میں سے یہ بھی ہے کہ مصلا اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا تھا قرآن کے اندر اور احادیث مبارکہ کے اندر شراب پینے سے منع فرمایا گیا کہ شراب جو ہے وہ کیا ہے مت پیو لیکن آگے دیکھیے کہ قرآن کے اندر غیبت کرنے سے بھی منع کیا گیا ہے لیکن جتنی سنگین گناہ غیبت ہے اتنا ہی سنگین گناہ شراب پینا بھی ہے دونوں ہی کیا ہیں بڑے بڑے گناہ ہیں اب ہم الحمدللہ ہمارے دلوں کے اندر اور ہمارے اعمال کے اندر اللہ کا فضل ہے کہ شراب سے ہمیں نفرت ہے اور ہمیں یہ معلوم ہے کہ یہ کتنا بڑا گناہ ہے اور اللہ تعالیٰ کے ہاں کتنا ناپسندیدہ گناہ ہے اور اس کا کیا بوال ہے لیکن ہم بسا اوقات بلا سوچے سمجھے غیبتیں کرتے رہتے ہیں اور ہماری مجلسیں غیبتوں سے گرم رہتی ہیں لیکن ہمیں معلوم نہیں ہے کہ جس طرح شراب ایک سنگین گناہ ہے اسی طریقے سے غیبت کرنا بھی ایک بڑا سنگین گناہ ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر سراحت کے ساتھ جو شخص غیبت کرتا ہے سراحت کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر اس کی جو وعید بیان فرمائی ہے وہ دیکھیے کتنی سنگین ہے اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا لَحْمَ یعنی کسی کی غیبت کرنا ایسے ہے جیسے کہ مردار بھائی کا گوشت کھا لینا یعنی اللہ تعالیٰ نے اندازہ لگائیے غور کیجئے اور سوچئے کہ اللہ تعالیٰ نے غیبت جیسے گناہ کے لیے قرآن کے اندر صنعت کے ساتھ بیان فرمایا کہ دیکھو یہ گناہ کرو گے تو اس کا یہ وبار ہے اس کی یہ وعید ہے اور یہ ایسے ہی ہے جیسے کہ مردار بھائی کا گوشت کھا رہے ہو تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ حقوق العباد یہ جو ضروری ہے اور ان کا جو معاملہ ہے وہ کتنا سنگین ہے دیکھیں دین جو ہے نا دین دین اسلام اس کے اگر چار حصے کیے جائیں چار حصے تو تین چوتھائی دین تو ہے ہی حقوق العباد کا تین چوتھائی دین تو ہے ہی العباد کا ایک چوتھائی کے اندر عبادات ہیں نماز ہیں روزیں ہیں سکات ہے حج ہے یہ چیزیں ہیں ایک تہائی باقی تین تہائی دیکھیے تین تہائی کے اندر کیا ہے حقوق العباد ہیں معاملات ہیں معاشرت ہیں آپس میں اخلاق ہیں رہن سہن ہیں یہ ساری چیزیں ہیں باقی تین, تین چوتھائی دین کے اندر ہمارے ہم مدارس کے اندر ایک کتاب پڑھائی جاتی ہے علاوہ کو ہدایہ کے نام سے ہدایہ کے نام سے بڑی مشہور و معروف کتاب سمجھی جاتی ہے اور درس نظامی جو ہمارے آٹھ سالہ کورس ہے اس کے اندر پڑھائی جاتی ہے ایک ہدایہ نام کی کتاب ہے آپ دیکھیے کہ اس کتاب کی چار جلدیں ہیں عربی کے اندر ہے چار جلدیں ہیں جو طلبا کو پڑھائی جاتی ہیں اب چار جلدوں میں سے جو ایک جلد ہے نا ایک جلد ایک جلد میں صرف عبادات ہے نماز ہے روزہ ہے زکوٰۃ ہے اور حج ہے اس کا بیان ہے لیکن باقی جو تین جلدیں ہیں نا اس تین جلدوں کے اندر معاملات معاشرت حقوق العباد اس کی باتیں ہو رہی ہیں اور اس کے مسائل سکھائے جا رہے ہیں تین جلدوں کے اندر یعنی صاحب ہدایہ رفیع محمد جو اس کتاب کے مصنف ہیں انہوں نے تین جلدیں لکھ ڈالی ہیں حقوق العباد کے معاملے میں اور ایک جلد جو ہے وہ فالی عبادات کے بیان میں تو معلوم یہ ہو رہا ہے کہ ہمارے دین کا جو چوتھائی ایک چوتھائی تو عبادات سے متعلق ہے لیکن تین چوتھائی جو دین ہے وہ اس سے متعلق ہے تو حکل عباد سے متعلق ہے معاملات سے متعلق ہے معاشرت سے متعلق ہے حقوق العباد میں سے یہ حقوق بھی کچھ بیان کیے گئے تھے کہ شوہر اور بیوی کے آپس میں ایک دوسرے پر کیا حقوق ہے یعنی ہمیں یہ معلوم ہی نہیں ہے نا آج تو ایک تو یہ کہ شادی سے پہلے معلوم ہی نہیں کرتے کچھ سیکھتے بھی نہیں ہیں بس شادی کر ڈالی خوب شور شرابے کے ساتھ لیکن حقوق حقوق بھائی تمہارے اوپر حقوق آ گیا پہلے تم ایک عام شخص تھے ایک عام زندگی تھی تم ایک بیٹے کی حیثیت سے رہ رہے تھے ایک بھائی کی حیثیت سے رہ رہے تھے اب تمہاری ایک اور حیثیت بڑھ گئی تم ایک شور کی حیثیت سے تمہاری ایک نئی زندگی شروع ہو رہی ہے یہ لڑکی پہلے بیٹے کی حیثیت سے گھر میں تھی یا بہن کی حیثیت سے گھر میں تھی اب ایک اور حیثیت بڑھ گئی کہ اب بیمی کی حیثیت سے وہ کسی اور شخص کی نکاح میں کیا ہے وہ آ گئی تو حیثیت کیا ہو گئی بڑھ گئی ذمہ داریاں بڑھ گئی اب کیا ہوگا زندگی کی گاڑی صحیح رخ پر اور آفیت کے ساتھ سلامتی کے ساتھ چلے گی کہ جب ایک دوسرے کے حقوق کی ہم فکر کریں گے ایک دوسرے کے حقوق کی کیا ہے پورا کرنے کی فکر کریں گے ہر آدمی یعنی شوہر اور بیوی دونوں میں سے ہر ایک اس بات کی فکر کر لے کہ بھائی میں نے اپنے حقوق پورے کرنا ہے میں نے اپنے حقوق جو میری ذمے ہیں شوہر اس بات کی فکر کر لے کہ بھائی میرے ذمے جو حقوق بنتے ہیں بیوی کے میں وہ حقوق پورے کر رہا ہوں یا نہیں کر رہا ہوں اگر کر رہا ہے تو ٹھیک ہے لیکن اگر نہیں کر رہا تو مطلب پھر شوہر کی طرف سے کیا ہو رہی ہے زیادتی ہو رہی ہے اسی طریقے سے بیوی وہ یہ دیکھے کہ بھائی میں شوہر کے جو حقوق یہ میں پورے کر رہی ہوں یا نہیں کر رہی ہوں اگر کر رہی ہوں تو مطلب ٹھیک ہے معاملہ لیکن اگر نہیں کر رہی تو مطلب پھر ظلم اور زیادتی بیوی کی طرف سے کیا ہے پائی جاتی ہے لیکن یہ بھی یاد رکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک عجیب حدیث ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ان عورت جو ہے نا عورت وہ بائیں پسلی سے پیدا کی گئی وہ پسلی سے پیدا کی گئی وہ پسلی سے پیدا کی گئی عورت اور فرمایا بہ انضابت تو اگر تم اسے سیدھا کرنا چاہو گے نا تو وہ ٹوٹ جائے گی کیا مطلب کہ عورت پسلی سے پیدا کی گئی ہے اس کا ایک مطلب تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حوا علیہ السلام کو آدم علیہ السلام کی پسلی سے پیدا کیا تھا ایک مطلب یہ ہے اور ایک مطلب یہ بھی ہے کہ عورت پیڑھی پسلی کی طرح ہے یعنی تشبیح دے رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ جس طرح پسلی ہوتی ہے نا آدمی کی جسم میں پسلیاں ہر ایک کی جسم میں ہوتی ہیں تو وہ ٹیڑھی ہوتی ہے ابھی دیکھنا تصویر کے اندر کہ وہ کیا ہوتی ہے ٹیڑھی ہوتی ہے وہ سیدھی نہیں ہوتی ہے اب کوئی آدمی یہ چاہے کہ پسلی کو میں سیدھا کر لوں سیدھا کرے تو وہ ٹوٹ جائے گی نا وہ ہوتا ہے کیا ہے ٹوٹ جائے گی اور پھر آدمی معذور ہو جائے گا بستر پہ لگ جائے گا تو اسی طریقے سے فرمایا کہ یہ جو عورت ہے نا عورت اس کو پیدا کیا گیا ہے یہ پسلے کی طرح پیدا کی گئی ہے یعنی اس کی فطرت کے اندر ٹیڑا پن ہے یعنی عورت جو ہے کیا ہے ٹیڑا پن اس کے اندر موجود ہے اب اگر تم یہ چاہو گے کہ یہ ویسے ہی بنے جیسا میں چاہوں تو فرمایا کہ پھر اس طرح تم اس کو سیدھا کرنے کی کوشش کرو گے تو فرمایا کہ یہ ٹوٹ جائے گی کیا مطلب ٹوٹ جائے گی کہ طلاق تک نوبت پہنچ جائے گی یعنی یہ مطلب ہے اس کا تو دیکھیے کتنی اہم بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی ہے حقیقت یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ایک ارشاد مبارک ارشاد اتنا اتنا قیمتی ہے اور اس کے اندر ایسی ایسی حکمتیں پناہ ہیں کہ جن ان کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا کہ دیکھو زندگی ہے نئی زندگی شروع ہو رہی ہے شادی کے بعد لیکن تم نے کی کیا ہے زندگی بھر برداشت کرنا ہوگا یعنی عورت کو کیا ہے یعنی برداشت کرنا ہوگا ضروری نہیں کہ وہ تمہارے مزاج کے مطابق تمہیں ملے عورت یعنی بسا اوقات مزاج کے اندر ہم ہوتی ہے بسا اوقات نہیں ہوتی ہے اب آدمی یہ چاہتا ہے کہ وہ میرے مزاج کے مطابق بھلے جیسا میں چاہوں جیسا میرا مزاج ہو ویسے ہی بنے تو بھائی اگر اس طرح کرو گے اور زبردستی کرو گے سیدھا کرنے کی کوشش کرو گے تو کہ پھر تم اسے توڑ دو گے پھر طلاق تک نوبت پہنچ جائے گی تو کتنی اہم بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی ہے اور اللہ تعالیٰ قرآن کے اندر خود فرماتا ہے یعنی آپ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے نماز کا بھی ذکر کیا نا قرآن میں جگہ جگہ آیا حکیم الصلاح حقیم الصلاح جتنا زیادہ نماز کا حکم آیا اتنا اور کسی کا آیا ہی نہیں ہے یعنی اور کسی عبادت کا حکم اتنا نہیں آیا جتنا نماز کا آیا لیکن اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر نماز کی تفصیل بیان نہیں کی ہے کہ بھائی نماز کی کتنی رکعتیں کس طرح پڑھنی ہے سجدہ کیسے کرنا ہے رکو کیسے کرنا ہے رکو میں کیا پڑھنا ہے سجدہ میں کیسے پڑھنا ہے یہ سب کہاں پر معلوم ہوا ہے احادیث مبارکہ سے یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشادات سے ہمیں یہ معلوم ہوا ہے لیکن جہاں پر معاملات کی بات آتی ہے خاندانی زندگی کی بات آتی ہے شوہر اور بیوی کی بات آتی ہے ان کے معاملات کی بات آتی ہے تو قرآن نے بس اوقات چھوٹی چھوٹی چیزوں کو بھی اتنا کھول کھول کر بیان کیا ہے کہ آپ کے حیران جاتا ہے جیسے اللہ تعالیٰ نے اب ایک موقع پر یہاں یہ فرمایا فن كَرِهْتُمُهُ وَعَاشِرُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَعَاشِرُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ کہ ان کے ساتھ بھلائی کے ساتھ زندگی گزارو یعنی عورتوں کے ساتھ معاشرت یعنی بھلائی کے ساتھ زندگی کیا ہے ان کے ساتھ گزارو فن کرم فرمایا کہ اگر تمہیں ناپسند ہو یعنی تمہیں کوئی عورت ایسی ہے کہ اس کی یعنی بی بی کی بات ہو رہی ہے کہ اگر تمہیں اس کی کیا ہے کوئی بات ناپسند آ رہی ہے پسند نہیں آ رہی ہے فاصہ ان تکم کسی یعنی تم تو ناپسند کر رہے ہو نا لیکن ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس میں بہت ساری خیر رکھی ہو تمہارے لیے تمہارے لیے بہت ساری اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر خیر بنائی ہو تمہیں تو ظاہری طور پر پسند نہیں آ رہی ہے کہ کوئی بات تمہارے مزاج کے مطابق اس کے اندر نہیں ہے لیکن اس کے اندر کوئی ایسی خیر اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے جس کا تمہیں اندازہ نہیں ہے ایک بزرگ کے بارے میں آتا ہے کہ ان کی جو بیوی تھی نا خود تو بڑے اللہ والے تھے بزرگ تھے لیکن جو ان کی بیوی تھی وہ بڑی کیا تھی فور مزاج تھی سخت مزاج ہر وقت غصے ہوتے رہنا شور کے اوپر اور ڈانٹ ڈپٹ کرتے رہنا جیسے کہ آج کل بھی ہوتا ہے کہ بعض عورتیں اس طرح کرتی ہیں شوروں کے ساتھ کہ ان کا مزاج اچھا نہیں ہوتا ترش ہوتا ہے کہ شور کی ویسی رسپیکٹ نہیں کرتی جیسے کہ کرنی چاہیے جائے تو بہرحال تو ان کی جو بیوی تھی وہ بڑی کیا تھی سخت مزاج تھی سب کچھ تھا لیکن وہ بزرگ کیا تھے وہ اللہ والے تھے تو ساری زندگی کتابوں کے اندر لکھا ہوا ہے کہ انہوں نے ان کے ساتھ وہی کیا ہے گزاری سے ایک اور بیوی بھی ایسی تھی. ارے ان کی خود پہ اتنے پہنچے میں بزرگ کہ ان کی عجیب عجیب واقعات کتابوں کے اندر لکھے ہوئے یعنی اتنے بڑے بزرگ تھے وہ اور لیکن ان کی بیوی جو تھی وہ تھی سب مزاج ان کو اپنے شور کی کوئی بات پسند آتی ہی نہیں تھی اور ہر چیز کے اندر ان کا کیا کام تھا کہ بھائی کیا ہے کوئی نکالنا بزرگ کا واقعہ مجھ سے رہ گیا پالی ہوئی ہے ایسا کرو کہ اس کو چھوڑ دو طلاق دے دو کہ تمہارا آپ کی جان جو ہے وہ کیا ہو جائے چھوٹ جائے تو ان بزرگ نے کیا کہا ان بزرگ نے کہا کہ ٹھیک ہے اس کا مزاج اچھا نہیں ہے بد اخلاق ہے ترش مزاج ہے لیکن اس کے اندر وفاداری کی ایک صفت ایسی ہے کہ اگر مجھے جیل میں ڈال دیا جائے مجھے کسی جرم کی پاداش کے اندر اگر جیل میں ڈال دیا جائے اور میں وہاں پچاس سال تک رہتا رہوں اور اس کو کسی کونے کے اندر بٹھا کر جاؤں گا تو بھی یہ اس کونے کے اندر بیٹھی رہے گی اور کسی غیر مرد کی طرف نگاہ اٹھا کر نہیں دیکھے گی یعنی yani اس کے اندر وفاداری کی ایسی صفت ہے یعنی وفاداری کی اس کی ایسی صفت ہے لہذا اس وجہ سے میں اس کو نہیں چھوڑ سکتا تو دیکھیے یہ چیز ہے یہ اس کو بیان کیا گیا قرآن کے اندر کہ بھائی تم ایک چیز کو ناپسند کر رہے ہو لیکن ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس میں اچھی صفت بھی رکھی ہو جیسے کہ حدیث میں بھی آتا ہے نا کہ بھائی اگر تم ایک چیز اس کی ناپسند کر رہے ہو تو رضی ابھی ماخر یعنی دوسری چیز اس کے اندر ایسی بھی ہوگی کہ جو کہ پسندیدہ ہوگی اچھی صفات اچھی خوبیاں چیز نکمی قدرت کے کارخانے میں. کار میں یعنی ہر چیز ایسی ہے جو اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے اور اس میں کسی نے کسی درجے میں کچھ نہ کچھ فائدہ ضرور ہوتا ہے یہاں تک کہ اس کی تفسیر کے اندر لکھی ہوئی یہ بات تفسیر کے اندر میں نے پڑھا تھا یہ شیر ایک جناب تو وہاں پر یہ کبھی جو جانور ہوتے ہیں نا کیڑے مکوڑے زہریلے جانور یہ چیزیں ہی. ہم تو ان, ان کو مارتے ہیں کہ نقصان پہنچاتے ہیں شریعت نے اجازت بھی دی ہے لیکن یہ جو چیزیں ہوتی ہیں نا جانور ان کو پیدا کرنے میں بھی اللہ تعالیٰ نے کوئی نہ کوئی حکمت رکھی ہے یعنی یہ بھی کسی نہ کسی کام کے اندر آتے ہیں یعنی نہیں ہے کوئی چیز نکمی قدرت کے کارخانے میں کوئی برا نہیں نہیں ہے کوئی چیز نکمی جہاں میں کوئی برا نہیں قدرت کے کارخانے میں تو ہو سکتا ہے کہ عورت کی کوئی عادت کوئی صفت کوئی بات ایسی ہو جو آپ کے مزاج کے مطابق نہیں ہو لیکن اس کے اندر اچھی صفت بھی تو ہوگی اس اچھی صفت کو دیکھتے ہوئے اس اچھی صفت کو کیا ہے دیکھتے ہوئے اس کا ساتھ نبھائیے اور زندگی گزاری ہے. اور اس حدیث کو سامنے رکھیے جو میں نے سب سے پہلے بیان کی گئی ہے کہ بھائی عورت کی فطرت کے اندر یہ کہ ٹیڑھا پن ہے لیکن اگر تم اسے سیدھا کرو گے کوشش کرنے کی کو... کرنے کی کوشش کرو گے تو وہ ٹوٹ جائے گی یعنی مزاج کے مطابق ایک ہوتا ہوتا نا دین کے حوالے سے دین کے حوالے سے اس کی اصلاح کرنی چاہیے یعنی دین کے حوالے سے اگر وہ دور ہے نماز کی پابندی نہیں کرتی ہے یا اور کوئی ایسے کام ہیں جو کہ شریعت کے بالکل خلاف ہیں تو پھر اس میں تو ظاہری بات ہے کہ اسے دین کی طرف رغبت دلائی جائے گی نرمی کے ساتھ اس کی اصلاح کی فکر کی جائے گی لیکن ایک ہوتا ہے مزاج کے مطابق مثال کے طور پر اس کی مثال یوں لے سکتے ہیں کہ آپ کی بیوی بی جو ہے مثلا کسی کی بیوی بی جو ہے وہ کیا ہے اس کو گھومنے پھرنے کا زیادہ شوق نہیں ہے زیادہ مطلب وہ کیا ہے نماز پڑھتی رہتی ہے روزے رکھتی رہتی ہے اور ذکر اسکار میں لگی رہتی ہے اور غیبتیں نہیں کرتی ہے برائیاں نہیں کرتی یہ چیزیں نہیں ہیں لیکن آپ کا مزاج ایسا ہے تھوڑا سا کہ بھائی جیسے بعض نوجوانوں کا ہوتا ہے نا آج کل ماڈرن قسم کے کہ بھائی کیا ہے بیوی بھی بی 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 ویسی ماڈرن ہو کہ بھائی وہ بھی ہمارے ساتھ گھومے پھرے اور یہاں تک کہ بعض تو ایسی تمنا کر رہے ہوتے ہیں کہ بھائی بیوی بھی کیا ہے دوپٹہ اتار کے کیا ہے گھومے ہمارے ساتھ تاکہ دوسری لڑکیوں کو ہم دیکھتے رہتے ہیں تو ہم اپنی بیوی کو دیکھتے رہیں کسی اور دیکھیں تو ساری بات ہے کہ بھائی کہیں ناجائز کام کی طرف تو کیا ہے دعوت نہیں دی جا سکی اب یہ مزاجوں کے اندر تھوڑا سا فرق آ رہا ہے کہ آپ کا مزاج ویسا نہیں ہے جیسا کہ اس کا مزاج ہے یا اسی طریقے سے آپ کا مزاج یہ ہے کہ آپ زیادہ باتوں کرنے والے ہیں زیادہ کیا ہے لطف اندوزی کرنے والے ہیں یا اسی طریقے سے تھوڑا سا مطلب اسے کہا جائے کہ دوستوں کے اندر جیسے ہوتا ہے یعنی اسے کہا جائے کہ زیادہ یعنی کہ آپس میں باتیں کرتے رہنے ہر وقت لیکن اس کا مزاج ایسا نہیں ہے تو اب یہ کہ مزاجوں کے اندر طبیعتوں کے اندر تھوڑا فرق آ رہا ہے تو فرمایا کہ دیکھو برداشت کرو کیونکہ تمہیں یہ ناپسند آ رہا ہے کوئی مزاج ایسا ہے جو شریعت کے دائرے کے اندر اندر ہو لیکن تمہیں کیا ناپسند آ رہا ہے فائن کرے تو مہم نہ خاصا ان تک رو اللہ حفیع خیر کثیر اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر کوئی خیر بھی رکھی ہو اسی طریقے سے دوسرا واقعہ بتا رہا تھا کہ مرزا مذہب جانے جانے رحمۃ اللہ علیہ ان کی جو بیوی بی تھی اور یہ بزرگ ایسے تھے نا یعنی اتنے نازک مزاج بزرگ تھے کہ ان کے بارے میں آتا ہے کتابوں کے اندر واقعات میں کہ اگر کسی جگہ سرائی کے اوپر کٹورا ہوتا ہے نا کٹورا سرائیاں پہلے زمانے میں بہت ہوتی تھی اب تو اتنی زیادہ استعمال نہیں ہوتی ہے اگر یہ کٹورا ٹیڑا رکھا ہوا ہو نا مثال کے طور کولن لے لو آج کے زمانے میں کولن کے اوپر اگر کیا ہے کٹورا ٹیڑا رکھا ہوا ہو سیدھا رکھتے ہیں نا اس کے اوپر جا کے پانی پینے والا جو ہوتا ہے اگر ٹیڑا رکھا ہوا ہو تو ان کی طبیعت خراب ہو جاتی تھی یعنی ان کی طبیعت خراب ہو جاتی تھی کہ یہ اس کو ٹیڑا کیوں رکھا ہوا یہ سیدھا ہونا چاہیے سلیقے سے یعنی اتنے نازک مزاج بزرگ تھے ہوتا ہے نا کسی کی طبیعتوں کے اندر یہ ایک, اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے تو بھارت ان کی طبیعت کے اندر یہ چیز بہت زیادہ تھی نازک مزاجی لیکن اور بیوی بی کیسی ملی تھی بالکل مزاج کے خلاف بالکل مزاج کے خلاف کہ ہر وقت غصے ہوتے رہنا اور کوئی بات پسند نہ کرنا اور ہر بات کے اندر کوئی نہ کوئی نکال لینا جیسے کہ عورتوں کی کیا ہوتی ہے عادت عموماً ہوتی ہے تو کسی نے کہا کہ حضرت کتنا برداشت ہے آپ کے اندر یعنی کتنا آپ سہ رہے ہیں سب کچھ کر رہے ہیں کہہ رہے ہیں کہ میں اسی کے ساتھ زندگی گزاروں گا ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسی صبر کی وجہ سے اور اسی اسی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ میرے گناہوں کو معاف کر دیں ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسی کی وجہ سے کیا ہے میرے گناہوں کو معاف کر دیں یہ زندگی ہے بھائی آج کل تو بھائی طلاقوں کی بھروار ہے آج کل تو کیا ہے جتنے زیادہ کیسز جتنے زیادہ سوالات طلاقوں کے اندر کیا آ رہے ہیں نا گوشت کے اندر اتنے اور زیادہ مسائل نہیں آ رہے ہیں ایک طلاق کے پہلے نمبر پر آتے ہیں کوئی معاملات کیسے کر رہا ہے سوڈی کر رہا ہے انشورنس کے اندر کر رہا ہے یہ چیزیں ہیں ان میں ایک توجہ زیادہ نہیں ہو رہی ہے لیکن طلاقوں کے معاملات زیادہ آ رہے ہیں کہ شادی ہوئی ایک مہینہ دو مہینہ تین بار تین مہینے بعد علیحدگی ہو گئی کھلا ہو گئی اور کبھی لڑکی کا مثال لڑکے سے نہیں مل رہا لڑکے کا مثال لڑکی سے نہیں مل رہا اور پھر اب تو طریقہ یہ ہے نا کہ کورٹ میرج میں چلے جاتے ہیں وہاں سے جا کے لڑکی جو ہے وہ کھلے لے رہی ہے اور پھر سمجھ رہی ہے کہ میرا نکاح ختم ہو گیا اور پھر نئی زندگی کسی اور سے گزار رہی ہے حالانکہ وہ بھی کیا ہے کورٹ میرج بھی جیسے میں نے پہلے بتایا تھا کہ ہمیشہ معتبر نہیں ہوتی ہے ہمیشہ معتبر نہیں ہوتی ہے شرن تو لیکن زندگیاں گزر رہی ہیں لوگ اس طرح کر رہے ہیں تو ہر ایک کو اپنے اپنے حقوق کی کیا ہے پورا کرنے کی ذمہ داری نبھانی چاہیے ہر ایک کو اور مرد کو تو خاص طور پہ مرد کو تو کیا ہے خاص طور پہ اپنے آپ کے اوپر کنٹرول کرنا چاہیے کہ بھائی بتا دیا کہ دیکھو عورت کے اندر عورت کی فطرت کے اندر ہوتا ہے ٹیڑا پن تو لہٰذا مجھے اسی طرح زندگی کیا ہوگی گزارنی ہوگی اسی طرح اور اچھی اچھی صفات کو کیا ہے دیکھنا ہوگا تو یہ چیزیں ہیں اسی طریقے سے اور بھی کچھ باتیں ہیں اس حوالے سے تاکہ ہمارے جو ذہن ہے وہ صاف ہو جائے اور زندگیاں جو ہے وہ کیا ہو جائے خوشگوار ہو جائے اور نوجوان جو ہے وہ کیا ہے ان کے گھر ٹوٹنے سے کیا ہو جائے بچ جائے اتنی باریک چیزیں شریعت نے ایسی ایسی باتیں بتائی ہیں کہ آپ حیران میں جائیں گے تو آ فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ ہمیں دین کی صحیح باتیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے الحمد للہ